बिस्मिल्लाह मार्केट और मसाइल से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाज़िर है। और आज हम नॉर्थ नाज़िमाबाद रेजिडेंट एसोसिएशन के अहदेदारान के साथ बैठे हैं और नॉर्थ नाज़िमाबाद में बेशुमार मसाइल और मसाइल के अंबार लगे हुए, कहीं सेवरेज का मसला तो कहीं कचरे के अंबार। बल्दियाती इदारों की ये नाक़िस कारकर्दगी ने साबित कर दिया कि नॉर्थ नाज़िमाबाद को गंदगी के ढेर में तब्दील करना है। अगर तब्दील करना है तो पूरे नॉर्थ नाज़िमाबाद की आवाम को बता दें ताकि वो कोई अपना लाएअमल तय करें। आप मेरे साथ इस वक्त नॉर्थ नाज़िमाबाद रेजिडेंट कमेटी के सरपरस्त आला फरहान अब्बास साहब मौजूद हैं और आइए हम उनसे कुछ बातें करेंगे, कुछ मसाइल की बातें होंगी और ये बताएंगे कि नॉर्थ नाज़िमाबाद के इलाके में क्या क्या मसाइल हैं और इनका कमेटी बनाने का मकसद क्या है, जबकि यहाँ पर कई पार्टियां काम कर रही है मगर इनके दिल में ये कमेटी बनाने का ख्याल क्यों आया। मेरे साथ इस वक्त अब्बास साहब मौजूद हैं। अब्बास साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब ये सबसे पहले बताइए कि आपने नॉर्थ नाज़िमाबाद रेजिडेंट कमेटी बनाई है, जो एसोसिएशन बनाई है, इसके बनाने का मकसद क्या है? अंसारी साहब, इस एसोसिएशन या इस कमेटी को बनाने का मकसद हमारा ये था कि हम हुकाम बाला तक नॉर्थ नाज़िमाबाद, जो कि हमारा एक घर की हैसियत है, हम यहाँ के मकीन, हम यहाँ के रिहायशी हैं, हमने बहुत ज़बरदस्त वक्त देखा है इस इलाके का। खूबसूरत सरसब्ज और शादाब इलाका था हमारा, अ वेरी वेल प्लान्ड एरिया ऑफ कराची। पढ़े लिखे लोगों की सबसे ज़्यादा कम्युनिटी की तादाद जो थी वो इस इलाके की थी। और आपको पता है इनिशियली जिस वक्त ये इलाका डिज़ाइन किया गया था तो ये आपकी दारुल हुकूमत अगर कराची रहता तो ये आपका फेडरल ब्यूरोक्रेटिक एरिया और आपके ये एम्बेसीज वगैरह इस इलाके में प्लान किया गया था। फिर हमने इस इलाके की तबाही देखी। हमने इस इलाके की तबाही इस तरह देखी कि पहले इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ, फिर हमारे यहाँ के रहायशी लोगों का पानी गायब हो गया, फिर हमारे यहाँ के लोगों के लिए इतने बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी जो होती हैं वो सब की सब माइनस हो गई। तो कैसे हो गई? किसी ने तो की होगी ना, क्या बल्दियाती इदारों ने की होगी या वफाकी हुकूमत के जो नुमाइंदे उन्होंने की होगी या इस इलाके के MP MNA, ये उनकी कोताही होगी। तो ये नॉर्थ नाज़िमाबाद ऐसा क्यों खड्डर में चला गया? ये इसमें अगर मूरद इल्ज़ाम ठहराया जाए तो मेरे ख्याल से जो सारे नाम आपने लिए बिल्कुल सही लिए हैं। आप बल्दियाती इदारों का काम इलाके की खूबसूरती और सफाई और सुथराई को बरकरार रखना है। आपके MPA साहब का काम यह है कि वो अपने इलाके के एक सरपरस्त आला की हैसियत से जो काम बल्दियाती इदारे नहीं कर सकते वो उनमें उनका आके हाथ बढ़ा दें। और आपके जो MNA साहब हैं वो वफाकी दारुल हुकूमत में बैठ कर वहां पर अपने अवाम के मसाइल को और उनकी आवाज को बुलंद करें। अनफॉर्चुनेटली अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जितने अरसे यहाँ पर डिफरेंट लोगों की हुक्मरानी रही, जितनी जमातों की रही, तमाम जमातों ने इसको निगलेक्ट कर दिया। मतलब आप ये सोचें कि आज नॉर्थ नाज़िमाबाद का कंपैरिजन अगर आप करें कराची की किसी भी पोश सोसाइटी के साथ, डिफेंस उसकी घर की कीमत और यहां पर एक रिहायशी घर की कीमत तकरीबन बराबर है। एक अपार्टमेंट अगर 2.25 करोड़ रुपए का वहां पर मिलता है आपको डिफेंस में, तो यहां पर भी आपको 2.25 करोड़ रुपए की कीमत में मिलता है। लेकिन क्या वजह है कि वहां पे अभी भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपरली मेंटेन्ड है और हमारे यहाँ वो चीज खत्म हो गई। तो डिफेंस के अंदर तो DHA है ना, तो DHA तो कर सकती है। तो नॉर्थ नाज़िमाबाद में जो आपने कमेटी बनाई है तो क्या ये उन्हीं की तरफ से कमेटी बनाई है ताकि आपके इलाकों में जो सेवरेज के मसले हैं या दीगर मसाइल वो हल हो जाए? हमारा विजन तो यही है। ईमानदारी की बात मैं आपको बताऊं, हमारा विजन ये है कि हम अपने नॉर्थ नाज़िमाबाद, अपने घर को, अपनी कम्युनिटी को, यहाँ के रहने वाले एक यक ज़बान हो, सब मिलकर एफर्ट करें। मैं आपको भी बताऊं कि इंडिविजुअल कैपेसिटी में हर बंदा कोशिश करता है। हर बंदा वाटर बोर्ड के जाके धक्के खाता है, वहां पे जाके जलील होता है, एप्लीकेशन लेके जाता है, वहां पे एप्लीकेशन रिसीव करने वाला जो एक क्लर्क भी बैठा हुआ है वो इतनी तजलील करता है एक आम इंसान की कि मतलब वो इंसान को इंसान नहीं समझता, कोई काम ही नहीं करता। अच्छा, आपकी कमेटी में तकरीबन कितने मेंबर्स होंगे जो आप नॉर्थ नाज़िमाबाद के इतने बड़े एरिया को लेके चले हो और इसमें 1-2 MP और 1 MNA होता है, तो आपकी कमेटी में तकरीबन कितने मेंबर्स होंगे और कैसे आप अपने अपने इलाकों को कवर करेंगे? सेवरेज का मसला हो या किसी भी मसले को किस तरीके से हल करेंगे आप? मैं आपको उसका बैकग्राउंड दे दूं जी। नॉर्थ नाज़िमाबाद की जो 2018 की कंसेंसस है उसके मुताबिक यहाँ की आबादी 7,05,000 लोग रिहाइश पजीर हैं सिर्फ नॉर्थ नाज़िमाबाद में। उसी वजह से आपको एक MNA और यहाँ पर आपको 2 MPS की सीट्स निकलती हैं। अब
یہ سارے کے ساری اتنی بڑی جو ہماری آبادی ہے, ہم نے جب یہ ایسوسیشن اپنی کمیٹی بنائی تو ہمارا ایک چھوٹا سا آئیڈیا تھا کہ چلو یار اور کوئی نہیں, 100-150 ہم خیال آپس میں جمع ہو جائیں گے, مل کے کوشش کریں گے. الحمدللہ اتنا زبردست ہمیں رسپانس ملا, اس وقت ہمارے 15,000 سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. آپ کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں؟ بالکل جی, بالکل. تو کیا بالکل سمجھتے ہیں کہ اگر 15,000 لوگ اگر آپ کے ساتھ ہیں تو آپ کو یقین ہے کہ اگر آپ بلدیاتی انتخابات قریب آ رہے ہیں اور اگر آپ اپنے نمائندے کھڑے کرتے ہیں اور اگر آپ کے نمائندے جیتے ہیں تو آپ کے مسئلے تو خود بخود حل ہوں گے, جبکہ آپ کی کمیٹی میں جو لوگ صاحب, تو کوئی ایسا امکان ہے کہ آپ کوئی اپنے نمائندے بھی کھڑے کرو؟ انصاری صاحب, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم نے اس کو نا غیر سیاسی, غیر لسانی, غیر مذہبی بنیادوں پر نا ایک اپنی کمیونٹی کو ڈیولپ کیا. ہم سارے اسٹرینتھنڈ ہو جائیں. ارے یار یہ ووٹ لے کے ہمارے پاس چلے جاتے ہیں تو کل کو جو ووٹ لینے ہمارے پاس آئے تو اگر کوئی 5,000 بندہ بھی ساتھ میں کھڑا ہوگا تو 5,000 بندہ, آپ کو پتا ہے ایک قوت ہوتی ہے, ایک طاقت ہوتی ہے نا, تو اس وقت بیٹھ کے ہم نیگوشیٹ کر سکتے ہیں کہ ہاں جی آپ بتائیں, ہم سب مل کے آپ کو ووٹ دیں گے, آپ ہم سے وعدہ کر کے جا رہے ہو لیکن نہیں, آج کام کر کے دکھاؤ تو پھر ہم آپ کو ووٹ دے دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے وہ والی سیاست کی کہ کچھ دو اور کچھ لو کی بنیاد پر آپ جو ہے بلدیاتی انتخابات میں جو بھی پارٹی کے نمائندے آئیں گے تو ان سے آپ کا یہی ہوگا کہ پہلے ہمارے مسائل حل کرو, بعد میں ہم سے ووٹ لو. تو کیا یہی ارادہ ہے؟ حقیقتاً کیونکہ 2 وے اسٹریٹ ہے جی. میں آج کچھ کروں گا آپ کے لیے تو کل آپ میرے لیے کچھ سوچیں گے نا. تو آج جو آپ میرے سے اپنے وعدے کر لیے سارے, آ کے وہ وعدے آپ اپنے پورے کریں میرے ساتھ, اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے. اب اس میں سیاسی جماعتوں کا بھی, بلدیاتی اداروں کا بھی, ابھی جیسے ہمارے ان تمام مسائل میں جب ہم آگے گئے تو ہم نے جا کے کیا دیکھا کہ بلدیاتی چیئرمین کہتا ہے کہ میرے پاس وسائل نہیں ہے اور اختیار نہیں ہے. اچھا یار پھر کس کے پاس آئیں؟ آپ ٹاؤن ناظم کے پاس چلے جائیں. ہم ٹاؤن ناظم کے پاس چلے گئے, انہوں نے آن دا ریکارڈ کہا کہ میرے پاس اختیار نہیں ہے, وسائل نہیں ہے. اچھا جی ہم نے کہاں جانا ہے؟ آپ میئر صاحب کے پاس چلے جائیں. ہم میئر صاحب کے پاس چلے گئے, انہوں نے بھی یہی کہا کہ نہ اختیار ہے نہ وسائل ہے. اچھا جی آپ کہاں جائیں؟ ایم پی اے صاحب کے پاس چلے جائیں, ان کو فیڈرل گورنمنٹ نے فنڈ ریلیز کیے ہیں. اب ان کو ڈھونڈنا ایک جوئے شیر لانے کے برابر ہے جی. وہ صاحب پتہ نہیں ہمارے نارتھ نازمات کے رہائشی بھی نہیں ہے, انہوں نے وعدے اتنے کیے ہم سے, سب کچھ کیا, تبدیلی کا نعرہ لگا, لو جی پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, آج جنت نظیر بن جائے گی, نارتھ نازم آباد تو ایسا پہاڑ ایسا ہو جائے گا کہ وہاں سے دودھ اور شہد کی نہریں بہ جائیں گی. سارے وعدے انہوں نے ہم سے کیے. ہم نے کہا چلو جی اعتبار کرو اس کے وعدے کے اوپر چلیں, اور شاید ہماری وہ غلطی تھی, وہ ہمیں آج تک نہیں ملے. پھر وہ نجیب ہارون صاحب ایم این اے, آپ یقین مانیں وہ صاحب خود ہی گاڑی میں اکیلے گھومتے رہتے تھے, سڑک پہ اپنی کیمپین چلاتے تھے, تو ہم کہتے تھے یار تو بڑا زبردست آدمی ہے, یہ تو سڑکوں پہ گھوم رہا ہے, یہ تو عوامی آدمی ہے. آج 2 سال ہو گئے, وہ عوامی آدمی ایسے غائب ہوئے ہیں. وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کا عمران خان صاحب ہمارے وزیر اعظم نے ان کو چیئرمین بنا دیا, وہ نارتھ نازم آباد بھول کے وہ چھوڑ کے ڈی ایچ اے شفٹ ہو گئے. تو یہاں کے مسائل سے تو ان کو کسی کو بھی لگاؤ نہیں رہا نا. ہمارے ساتھ فرحان عباس صاحب تھے جو کہ بڑی زبردست باتیں کر رہے تھے اور بڑے مسائل کے حوالے سے انہوں نے آگاہ کیا نارتھ نازم آباد کے. اب ہمارے ساتھ ایک اور جو مہمان بھی ہے, ان کی کمیونٹی کے ممبر بھی ہے, اور وجاہت الوی صاحب. تو یہ بھی بہت پریشان نظر آ رہے ہیں کیونکہ اپنے علاقے کے مسائل حل کرنے میں ان کی کتنی دلچسپی ہے. نارتھ نازم آباد میں کمیٹی بنا تو لی ہے, 15,000 ان کے ممبرز ہیں, اور ان کے بعد نارتھ نازم آباد میں بڑے بلاک ہیں, بلاک آر بھی ہے, بلاک کیو بھی ہے, بلاک ایچ بھی ہے, بلاک این بھی ہے. تو یہ ایک ایم این اے اور ایک ایم پی اے کے اپنے فرائض انجام دینے جا رہے ہیں کیونکہ ایک کمیٹی کے ایک ممبرز ہیں, اور کمیٹی کا کام ہے کہ جب ممبر بنتا ہے تو وہ اپنے لوگوں کے مسائل کو بھی دیکھتا ہے اور ان کو حل کرانے کی کوشش کرتا ہے. وجاہت صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. وجاہت صاحب آپ نے ریزیڈنٹ کمیٹی ایسوسیشن بنائی نارتھ نازم آباد, جی اور نارتھ نازم آباد ایک پھولوں کا گلدستہ ہے. بالکل. آپ کے سینٹرل کی سب سے بڑی مارکیٹ حیدری بھی ہے, جی اور یہ مسائل کے انبار ہیں. اور بھی گزشتہ 2 روز پہلے جو پارکنگ تھی اس کے اندر علائشوں کے انبار لگ گئے. یقین طور پہ خریدار کو 8 دن تک کی اس بدبو سے بھی گزرنا ہوگا. علاقے کے جو لوگ رہ رہے ہیں, جو گزرتے ہیں, ان کو تعفن کی وجہ سے بڑی مشکلات کا بھی شکار. اور اس کے علاوہ میں نے مختلف علاقے نارتھ نازم آباد کے گزشتہ روز گھومے, جس میں این بلاک بھی گھما ہوں, ایچ بلاک بھی گھما ہوں, آر بلاک بھی گھما ہوں. تو وہاں کچھ گندگی کے ڈھیر, کچرے کے ڈھیر نظر آ رہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہو گے؟ ہمارا جب بچپن یہاں تھا, ہم نے اپنا بچپن اسی جگہ پہ گزارا ہے. تو یہاں پر ہم لوگ باہر سائیکلیں بھی چلاتے تھے, ہم کرکٹ بھی کھیلتے تھے, ہم فٹ بال بھی کھیلتے تھے, ہم ساری چیزیں کرتے تھے. لیکن آج یہ وہ وقت ہے کہ ہم اپنی اولاد کو اپنے گھر سے باہر نہیں نکلنے دے سکتے. کیوں نہیں نکلنے دے سکتے؟ وہ گھر سے باہر جا کے کچرے میں کھیلے گا. یہی ہمارا بھی تو یہیں پہ وقت گزرا نا, ہمارا بچپن بھی یہیں گزرا. لیکن ہم نے یہ پھولوں دیکھا گلدستہ یہاں پر. لیکن آج کیا ہے,
آپ کے سامنے حیدری مارکیٹ سے آپ گزرے تو ابھی بھی آپ جائیں وہاں پہ پارکنگ کے اندر علائشیں تو انہوں نے اٹھائی ہیں لیکن انہوں نے نہ چونا ڈالا نہ کچھ. وہاں پہ جا کے گندگی کا حال دیکھیں آپ, کھڑے نہیں ہو سکتے, اتنی گندی بدبو ہے. تو وہاں پہ بندہ آ کے وہاں پہ کیا پارکنگ کرے گا, کیا وہاں سے جا کے شاپنگ کرے گا. دوسرا آپ بلاک ایچ میں آگے جائیں, خورشید بیگم پارک, وہاں پہ پارک بہت خوبصورت پارک تھا. ہمارے بچپن میں ہم وہاں جا کے کھیلتے تھے, سب کچھ تھا, جھولے لگے ہوئے تھے. آج آپ اس پارک کا حال دیکھیں جا کے, آج اس کی چاروں طرف باؤنڈری میں. یہ وہ پارک کی بات کر رہے ہو کہ جاتے ہیں ہم نارتھ بلاک ایچ میں, ایک الفلاح مسجد آتی ہے. جی جی بالکل, الفلاح مسجد کے پاس ایک گراؤنڈ بھی تھا کرکٹ کا. جی تو آپ اسی روڈ کی بات کر جی رہے ہیں. جی اسی روڈ کی بات کر رہے ہیں, خورشید بیگم پارک. اس کے چاروں طرف اتنا کچرا ہے کہ وہاں تو انسان کا جانا چھوڑیں, آپ گاڑی میں وہاں نہیں جا سکتے. آپ وہاں جا کے حال دیکھیں کیا حال ہے. تو یہ علاقے کے جو چیئرمین ہے ہم کن کن کے ریحان پاس ہاشمی, جی تو میرا خیال ہے کہ ایچ بلاک ان کا بھی رہائش کا علاقہ ہے. تو کیا ان کی بھی نظر میں یہ جو آپ بتا رہے ہو, جو آپ نشاندہی کر رہے ہو, تو ان کی بھی نظر میں یہ چیزیں نہیں ہے؟ ان کی گلی سے آپ باہر نکلیں گے نا, تو ان کی گلی سے باہر نکل کے نا 50 میٹر بھی نہ چلیں تو 50 میٹر آگے اتنا کچرا تھا, اتنا کچرا ہے, ابھی بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو ان کو وہ نظر نہیں آ رہا. یہ خورشید بیگم پارک, یہ ان کا روز کا گزر ہے یہاں سے, تو یہ بھی ان کو نظر آنا چاہیے. لیکن بات وہی ہے کہ ہم اگر وہاں تک جاتے ہیں تو ہم یو سی پہ جاتے ہیں, بولتے ہیں ہمارے پاس وسائل نہیں, ہمارے پاس گاڑی نہیں ہے, ہمارے پاس سوئپرس نہیں, ہم کیا کریں, تو ہم کس کے پاس جائیں پھر. تو اس کے بعد پھر یہ سب کمیٹی کا ایک وہ کیا کہ چلیں بھائی سب جڑ کے ایک کمیٹی بناتے ہیں, تو اس کے اوپر بات کریں گے پھر. اچھا, یہ کمیٹی جو آپ نے بنائی تو کن کن علاقوں میں, کن کن بلاکوں میں آپ کے عہدیدار ہیں یا ذمہ دار ہیں, یا آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ہمدرد ہیں, تو کن کن علاقوں میں یہ ممبرز ہیں؟ الحمدللہ سارے بلاکس میں, جتنے بلاکس ہیں یہاں پر. کتنے بلاک تھے یہاں پہ اے سے لے کے ڈبلیو تک بلاک ہیں, بیچ میں او اور پی آئی تھنک نہیں ہے, باقی بلاکس ہیں ڈبلیو تک یہاں پر. اچھا, یہ اتنے گندگی کی کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, گندگی, ابھی کورونا وائرس بھی گزرا ہے جس پہ کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر ہوئی ہیں, اور ابھی اسکول بھی بند ہے جس سے بچے اپنے اپنے گھروں میں گیم کھیل رہے ہیں, اور ان بچوں کی تعلیم پہ بڑا فرق پڑ رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ تعلیمی ادارے سے گورنمنٹ کی طرف سے کورونا وائرس میں کچھ نرمی ہونی چاہیے اسکولوں کے لیے؟ بالکل نرمی ہونی چاہیے. ابھی انہوں نے ایک سسٹم بنایا ہے کہ آن لائن کلاسز شروع کر دی ہیں, انہوں نے آن لائن گھر میں بچوں کو پڑھا رہے ہیں. تو میرے حساب سے وہ تو میری نظر میں بیکار ہے, اس میں کوئی بچوں کو اتنا وہ نہیں پڑھنا. لیکن یہ کہ اب ان کو اسکول وغیرہ آلٹرنیٹ ڈیز میں, میٹرک مطلب سیکنڈری پرائمری لیول کے اس طرح آلٹرنیٹ ڈیز میں کچھ اوپن کرنے چاہیے. تو آپ بلدیاتی مثال کے طور پر چلے, آپ نے ایجوکیشن کے متعلق تو بات کی, تو بلدیاتی اداروں کے متعلق کیا کہو جو اپنے جو ابھی گندگی کے ڈھیر, کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے, جیسے بھی فرحان عباس صاحب نے تو بہت سی نشاندہی کی, اور بلکہ ایک خوبصورت جو بتایا کہ نارتھ نظام آباد ہے, اور یہاں پر جو ہے کبھی کسی دور میں یہ کراچی کا دارالخلافہ بھی بننے جا رہا تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہو کہ دارالخلافہ بننے جا رہا ہو, اس دارالخلافہ کو کچرے کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا گیا, تو آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ پری پلانڈ ہے, میں تو یہی بولوں گا, کیونکہ پری پلانڈ اس لیے ہے کہ یہاں پر جو میجورٹی ہے وہ سب جانتے ہیں کہ یہاں پر میجورٹی اردو اسپیکنگ سی ہے. سر یہاں پہ ابھی آپ دیکھیں, یہاں پر ابھی 4 سال سے بھی تو یہ گورنمنٹ ہے, یہ جو ابھی ہماری یو سی چل رہی ہے, جو ہمارا لوکل گورنمنٹ ہے بلدیہ کا, تو ایسا تو نہیں ہے کہ ان کو بالکل ہی فنڈ نہ ملا ہو, کچھ تو ملا ہوگا. نہیں, مگر یہ تو بار بار چلا رہے ہیں, اور ٹیلی ویژن پہ بھی آ رہا ہے, دیگر میڈیا پہ آ رہا ہے کہ ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے, یہ تو بار بار چلا رہے ہیں. تو ہمیں ان کے اوپر شک کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ ہم تو ان پہ شک کر رہے ہیں کہ جنہوں نے انہیں فنڈ نہیں دیا اور انہوں نے جو نارتھ آباد کو برباد کیا, تو ہم ان کی بات کریں نا. تو سر ادھر سے تو بات یہی ہے کہ وہ ٹوٹل پری پلانڈ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہاں سے جیتتے نہیں ہے, تو وہ یہاں سے یہاں پہ دے بھی کیوں, میں تو یہی بات بولوں گا. دیکھیں ابھی ہمارے ساتھ وجاہت علوی صاحب بات کرتے ہیں, پھر ایک دفعہ پھر ہم چلتے ہیں اپنے فرحان عباس صاحب سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. تو مزید فرحان صاحب یہ بتائیے کہ ابھی آپ کچھ گفتگو کر رہے تھے اور آپ کہہ رہے تھے کہ وہ فنڈ نہیں ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ کہتا ہوں جی کہ اگر جیسے وجاہت صاحب نے بھی فرمایا کہ وہ مسائل جو ہیں وہ پری پلان کر کے کیے گئے نا, تو اب وہ پری پلان کون کرے گا جی؟ پروونشل گورنمنٹ کر رہی ہوگی. اچھا جی, اس علاقے کو ہٹ کر رہی ہے, تو اس علاقے کو اگر پروونشل گورنمنٹ ہٹ کر رہی ہے تو ہمارا نمائندہ ہمیں ملے, ہمیں بیٹھ کے سمجھائے, ہم اس سے کوئی بات کریں, وہ ہم سے کوئی چیز شیئر کرے, تو اس کا کوئی مسائل کا حل نکالے مل کے. آپ یقین کریں نارتھ ناظم آباد کے رہائشیوں نے اپنی مدد آپ کے تحت عید, یہ بقرہ عید پہ علائشہ اٹھانے کا خود کام کیا, خود پیسے دے کے سویپر سے جتنا میکسیمم ہو سکتا لوگوں نے کرایا. تو سرکار کا کیا فائدہ ہوا ہمیں؟ ہم عمران خان صاحب کو تو ریکویسٹ یہ کرتے ہیں, پرائم منسٹر صاحب آپ کو کراچی کی عوام نے جولی بھر کے ووٹ دے دیے, آپ کو 7 MLAs دے دیے, آپ کو 14 MPAs دے دیے کراچی کے, آپ منتظر ہیں لوگ یہ تبدیلی. وہ تبدیلی آپ ہمارے ساتھ باہر چلیں گے نا, ہم آپ کو دکھائیں گے چل کے, وہ تبدیلی گٹروں میں سے ابل رہی ہے. بھائی فرحان عباس صاحب
تو بڑی دلچسپ باتیں کر رہے ہیں اور بڑی تنقید کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر. بار بار کہہ رہے ہیں کہ نارتھ نازم آباد کا دورہ کرو, بلکہ پورے کراچی کا دورہ کرو, تو انہیں پتہ چلے گا کہ گندگی کیا ہوتی ہے اور صفائی کے لیے پیسے کس طریقے سے وفاق کی طرف سے دیے جاتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت شارق اقبال صاحب موجود ہے اور یقینی طور پر وہ بھی بلدیاتی اداروں پر برسیں گے یا چیئرمین یوسی پہ برسیں گے. اس کے علاوہ جو دیگر اداروں میں کام نہیں ہو رہا ہے ان کے اوپر آج یہ زبردست تنقید کریں گے. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ صاحب آپ نے ابھی فرحان صاحب کی بات سنی, جی اس کے علاوہ وجاہت الفی صاحب کی بات سنی, مگر بہت سے مسائل انہوں نے آگاہ ضرور کیے ہیں اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ نے کن کن اداروں سے رابطہ کیا بحیثیت ایک کمیٹی جو نئی تشکیل دی گئی ہے؟ جس طرح کے فرحان عباس صاحب نے بتایا آپ کو کہ ہم وسیم اختر صاحب کے پاس بھی گئے, ہم ڈی ایم سی کے ایم سی ہر ادارے کو ہم نے اپروچ بھی کر لی, اپلیکیشنز بھی دے دی. بہرحال ہم نے تھکنے کے بعد ہم نے ایک نارتھ نازم آباد کمیٹی کا, جو آپ کو پتہ ہی ہے ریزیڈنس کمیٹی کی, ہم نے کچھ محنت کی. ہر بلاک سے ڈیفرنٹ لوگوں کو سلیکٹ کیا گیا جو آگے بڑھ کے کام کرنا چاہتے تھے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نارتھ نازم آباد سے جیسے ہی باہر نکلیں گے, آپ عائشہ منزل گلبرگ آپ کراس کریں, آپ عائشہ منزل سائڈ سے جائیں یا آپ بورڈ آفس کراس کر دیں, پری پلان جس طرح یہ وجاہت صاحب نے کہا کہ یہ گلدستے کی مانند تھا جو نارتھ نازم آباد. اگر آپ اس کو پورا سرچ کریں, آپ اصغر علی شاہ اسٹیڈیم والے روڈ سے اگر آپ صرف کلندریہ چوک تک آ جائیں تو آپ کو مطلب آپ کے سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا. مطلب ایسا کہ پری پلان نارتھ نازم آباد کو تباہ کیا گیا ہے. آپ کی کمیٹی کے جتنے عہدیداران ہیں جی, تو انہوں نے کبھی میئر کراچی یا آپ کے چیئرمین ریحان ہاشمی, اس کے علاوہ گورنر سندھ ہیں, تو کیا آپ لوگوں نے کبھی ان سے ملاقات کی ہے؟ جی بالکل, ہم نے وسیم اختر صاحب سے ملاقات کی تو انہوں نے وہی والی بات کی کہ ہمیں آگے سے فنڈ نہیں ملتا, بلدیاتی ادارے ہمیں فنڈ نہیں دیتے. تو ہم نے ان سے یہ گزارش کی کہ اگر آپ کو بلدیاتی ادارے ایکسٹرا فنڈ نہیں دیتے, کے ایم سی کی اور ڈی ایم سی کی جو تنخواہیں دی جاتی ہیں جو ہزاروں ملازمین ہیں, تو آپ ہمارے نارتھ نازم آباد کمیٹی کو ہر ایریے ہر بلاک کے اندر 2 سے 4 لوگ دے دیں جن کو تنخواہ ملتی ہے. جتنے کوانٹیٹی میں آپ ہمیں لوگ دیں گے اس کی ڈبل کوانٹیٹی میں ہم ہائر کریں گے انڈیویجول, اس کی تنخواہیں ہم دیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے جن اداروں کو میں ٹیکس دیتا ہوں یا میں واٹر اینڈ سیوریج کے پیسے دے رہا ہوں یا میں پانی کے, ابھی ہم تو صرف یہ کچرے کے اوپر رو رہے ہیں, ابھی تو پانی کا اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ ٹینکر مافیا ہمارے پورے کراچی شہر میں سب سے زیادہ ہائی الرٹ جو ہمارا سخی حسن ہائیڈینٹ ہے. آپ رات کو بولو, دن کو بولو, شام میں بولو, رات کو 4 بجے بولو, آپ کو پیسے دے کے ٹینکر مل جائے گا, کمپلین میں آپ کو ٹینکر نہیں ملے گا. ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں کھڑے ہوتے ہیں, بیچارے لوگ سو رہے ہوتے ہیں 4 بجے رات کو کہ صبح 6 بجے پرچی ملے گی. پھر آن لائن سسٹم کر دیا. پیچھے کی جو پہاڑی ہے کچی آبادی, آر بلاک, کیو بلاک, ایس بلاک اور ٹی بلاک, یہاں پانی نہیں آتا. وہاں پہ جو ملازم ہے جو ڈرائیوری کرتا ہے جس کی 16,000 روپے تنخواہ ہے, شاید آپ کہہ رہے ہو کہ وہاں پانی نہیں آتا. جو آپ نے کچی آبادی بتائی, آر بلاک, کیو بلاک, تو جو یہ 5 اسٹار چورنگی ہے اور یہاں ایک پانی کا بڑا واٹر بورڈ والے لگا, تو وہ تو 3 گھنٹے کے لیے پانی دیتے ہیں, جبکہ یہاں تو 12 گھنٹے پانی کا علاوہ ہے, تو وہ 3 گھنٹے میں کہتے ہی پورا نارتھ نازم آباد کو گزار. تو کبھی آپ نے واٹر بورڈ کے اوپر بھی ملاقات کی, ان کے ایم ڈی وغیرہ تھے؟ سر ایم ڈی واٹر بورڈ سے اپروچ کی, ان صاحب نے ہمیں وقت نہیں دیا. نارتھ نازم آباد کمیٹی کا اب کام ان کا یہ ہے کہ وہ جو بیچارہ صبح دفتر جاتا ہے وہ رات کو 2 بجے 3 بجے 5 اسٹار چورنگی کی موٹروں پہ کھڑا ہوتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ وال مین پیسے لے کے کسی دوسرے کا چلا دے اور ہمارا نہ چلے. تو ڈی بلاک کا جب ٹرن آتی ہے تو ڈی بلاک والے کھڑے ہوتے ہیں, ایچ بلاک کی ٹرن پہ ہم تو رات کو گھوم رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہم نے یہ معاملات دیکھنے ہوتے ہیں. ہماری ایفرٹ سے زیادہ ہم اپنی جان سے زیادہ کوشش لگاتے ہیں کہ یار ہماری محنت کرنے سے کچھ ہو جائے. ہمارے ایم پی اے ہمارا ایم ایل اے دونوں فیلئر ہیں 200%. وعدے کیے انہوں نے کہ 5 اسٹار پہ آؤں گا, 1 سال میں کام نہیں ہوا, میں نے نیشنلٹی چھوڑی ہے, میٹنگز ہوئیں, اور وہ دوسرے صاحب جو ہیں ہمارے ایم پی اور ایم ایل اے وہ تو ایسے غائب ہوئے, نجیب ہارون صاحب, تو وہ تو کراچی میں ہوتے ہی نہیں ہے. ڈیفنس شفٹ ہو گئے, نارتھ نازم آباد میں ان کا دفتر ہے, لوگ صرف باہر سے ان کی تصویر دیکھ کے خراج تحسین پیش کر دیتے ہیں, کام کچھ بھی نہیں کیا. اچھا, وجاہت الفی صاحب کے بعد ایک بار پھر آتے ہیں اور وجاہت صاحب سے معلوم کرتے ہیں کہ وجاہت صاحب آپ بھی جیسے انہوں نے بتایا ہم راتوں کو گھومتے ہیں اور اپنے مسائل حل کرانے کے لیے نارتھ نازم آباد کے جو 15,000 جو ممبرز ہیں اس کے علاوہ بھی یقیناً 15 سے آپ کے لیے پورا نارتھ نازم آباد ہی آپ کا ممبر ہو گیا. جی, تو آپ کو کن کن علاقوں میں اس وقت کچرے اور گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے, کن کن علاقوں میں, تو آپ نے سروے تو کیا ہوگا نا؟ جی بالکل. سب سے پہلے تو آپ ادھر یہ اصغر علی شاہ والی سائڈ پہ جائیے, وہاں پر
आर ब्लॉक, क्यू ब्लॉक वगैरह, इन सब जगहों पे टी ब्लॉक हो गया, शिपौनर हो गया, वहां जाके देखें कचरे का हाल। फिर शिपौनर से जो रोड नीचे 5 स्टार चौरंगी की तरफ आ रहा है, उस रोड पे आप गाड़ी चला के दिखाएं मुझे, आप नहीं चला सकते, इतना प्रॉब्लम। उसके बाद आप ब्लॉक एच में आ जाएं, ब्लॉक एच में प्रीमियर कॉलेज पूरा भरा हुआ है, वहाँ इतना कचरा है कि वहां से आप बाइक तो आप छोड़ दें, अब आप जा ही नहीं सकते वहां पर, इतना कचरा भरा हुआ है। तो आप कचरे की बात, कौन सा ऐसा ब्लॉक है जहाँ कचरा नहीं है? आप जिस ब्लॉक में जाएंगे, मैं आपको 10 जगह दिखा सकता हूँ कि जहाँ कचरा आज भी पड़ा हुआ है। बताते अभी चंद रोज पहले मेरा गुजर हुआ जी कि कराची डेंटल कॉलेज जी, और इसके सामने भी एक कचरे के अंबार लगे हुए थे, वहाँ पानी पड़ा हुआ था, तो क्या उसकी अभी तक कुछ सफाई हुई? कुछ सफाई या नहीं, वैसे की वैसे पड़ा वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ है, वैसे का वैसे ही है। और उस पे मजीद और कचरा आ गया है, जिसकी वजह से दूसरी साइड का रोड, उसमें सुबह खुद लोगों ने अपनी मदद आपके तहत कचरा, गटर के पानी बह रहा है वहां से और कचरा वहां से समेटा है और सिर्फ गाड़ी गुजरने की जगह बनी है। अभी तक वहां पे ना तो डीएमसी की तरफ से कोई चीज, गाड़ी, ना कोई ट्रक, कुछ नहीं आया जो वहां से कचरा हटाया जाए। उसी से थोड़ा सा आप और आगे आ जाएं तो डेंटल कॉलेज क्रॉस करने के बाद में एक पेडिस्ट्रियन क्रॉसिंग है, वहां पर पेडिस्ट्रियन क्रॉसिंग वो अब ऐसा लगता है कि किसी जमाने में होती थी वो। आज वहां पर इतना कचरा है कि 6 फीट का पूरा कचरे का अंबार वहां पे जमा हुआ हुआ। तो आप कचरे की बात किधर करेंगे? उसके आगे जाएं, लंडी कोतल चौरंगी पे जेफ कुक पार्क ग्राउंड बना हुआ है, जहां पर इन्होंने अपना ये पूरा प्लांट लगाया हुआ है, सीमेंटेड प्लांट लगा हुआ है। उसके बाहर सर्विस रोड पैक हो चुका है, सर्विस रोड पे अब रोड नहीं है, वहां तो गाड़ी जा ही नहीं सकती, पूरा पैक है, कचरा कुंडी बन चुकी है वहां पर। अच्छा, एक बार फिर हम फरहान अब्बास साहब के पास आते हैं और ये बड़ी दिलचस्प बातें कर रहे हैं और इनका दिल बहुत दुखा हुआ है क्योंकि नॉर्थ नाज़ाबाद के रिहायशी हैं, इनके भी बच्चे उन्हीं कच्चे कुंडी के पास से गुजर रहे हैं। यकीनन शारिद साहब के बच्चे वहाँ से गुजरते हैं, वजाद अली साहब के बच्चे, और आते हम लोग का भी मीडिया का भी गुजर होता है और यहाँ से VIP मोमेंट भी होती है, मगर इनको किसी किस्म का ये ख्याल नहीं आता कि यहाँ की सफाई सुथराई की जाए। अच्छा फरहान साहब, ये बताइए कि आपने नॉर्थ नाज़ाबाद रिहायशी कमेटी एसोसिएशन तो बना दी, तो क्या ये रजिस्टर्ड है? हम इसके बिल्कुल जी प्रोसेस में है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको ये बता दूं कि हम मिड ऑफ दिस मंथ इंशाल्लाह ताला हमारी वो सारी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हमने ये संग मील जो सबसे ज़रूरी था, हमने ये पहले ही हिट कर लिया था जी, इसको अबूर कर लें पहले हम। तो ये अच्छा, आप तो सरपरस्त आला बन रहे हैं और जब एक फॉर्म जाता है रजिस्ट्रेशन के लिए तो उसमें भी आपने सरपरस्त आला लिखा है या कमेटी के कुछ लोगों को 23-24 अफराद के नाम दिए? नहीं, उसमें हमने एक कोर कमेटी बनाई, उसमें हमने उस कोर कमेटी का नाम दिया। फिर वो कोर कमेटी अपनी सुपरविजन में जो भी उनके वो एक प्रोसेस होता है इलेक्शंस का, तो वो इलेक्शंस पे जाएंगे। लेकिन विजन सबका एक ही रहेगा कि भाई नॉर्थ नाज़िमाबाद हमारा घर है, इसको साफ कर दो। तो अगर आपको ये रजिस्ट्रेशन मिल जाती है तो फिर तो ये ऐसा लगेगा जब 15,000 अफराद जो है वो इलेक्शन के लिए खड़े होंगे तो एक तबाही और कौमी असम्बली का एक मंजर पेश करेगा और जगह जगह गली पर वहाँ टेंट लगे होंगे और एक दूसरे को जीत के लिए अल्लाह गुल्ला हो रही होगी। तो ये कितना बड़ा मंजर हो। तो ऐसा कब करने का इरादा है, जब रजिस्ट्रेशन के बाद या अभी टाइम लगेगा? नहीं अंसारी साहब, हमारा सियासी एजेंडा जो है ना वो हमारा दूर रहेगा। एक्चुअली मैं आपको बताऊं, कराची की डायनामिक्स आप भी बेहतर समझते हैं। कराची की डायनामिक्स के मुताबिक जो पॉलिटिकल जो एक वैक्यूम है आपके बीच में जो क्रिएट किया गया, उस क्रिएशन पे फिर आपने फुल पीटीआई पे किया। मैं आपको बताऊं, बार बार मैं एम्फसाइज पीटीआई पे क्यों करता हूं? अरे यार, तब्दीली का नारा लगाया, वरना ऐसे हालात हमने पहले भी देख लिए थे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब, गवर्नर सिंध साहब, हमारे चीफ मिनिस्टर साहब को तो हम रिक्वेस्ट उस वक्त जाके करें ना कि अगर कभी हमने उनको कुछ सपोर्ट और वोट कर दिया तो हम तो वैसे ही वहां से पर्दा कर जाते हैं, आंखों से चुरा जाते हैं। लेकिन जिनको वोट दिया, जिनसे उम्मीदें लगाई हमने, वो हमारे से बागी हैं, हमारे काबू में ही नहीं है वो। और आज अगर ये प्रोग्राम के तवस्सुत से इमरान अली शाह साहब और नजीब हारून साहब को ये पैगाम जाता है, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मोहतबाना इल्तिजा करता हूँ आपके तवस्सुत से कि खुदा का वास्ता का चक्कर लगा लो इस इलाके का। हमारे साथ फरहान अब्बास साहब, वजाद अलवी साहब, शारिक इकबाल साहब, इन्होंने बड़ी तनकीद की है कि बल्दियाती इदारों पर हो चाहे वफाकी इदारों पर हो, और ये नॉर्थ नाज़ाबाद जो एक फूलों का गुलदस्ता था अब ये कांटों की मानद नजर आ रहा है। और यकीनी तौर पर इस नॉर्थ नाज़ाबाद से वफाकी और सिंध हुकूमत को अरबों रुपए का टैक्स जाता है, और जब टैक्स देने वालों के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया जाएगा तो यकीनी तौर पर फिर एक नॉर्थ नाज़ाबाद रिहायशी कमेटी एसोसिएशन का क़याम आएगा और वो आपके गले पड़ेगा, क्योंकि वो कमेटी बनाने का मकसद ही सिर्फ और सिर्फ ये है
کہ ہمارے مسائل کو ترجیحات پر حل کیا جائے. چلتے ہیں ہم ایک چھوٹے سے بریک کی طرف اور بریک سے واپس آئیں گے انہی اراکین کے ساتھ. نارتھ ناظم آباد کی مختلف جو ہے بلاکس ہیں وہاں جائیں گے اور وہاں جا کے ان کے مسائل انہی کی زبانی سنیں گے. مارکیٹ اور مسائل سے آپ کا میزبان رفیق انصاری ایک بار پھر حاضر ہے. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہماری فرحان عباس صاحب اور وجاہت علی نقوی صاحب سے بات چیت ہوئی. انہوں نے بے شمار مسائل بتائے مگر آج ہم اور بلاک یعنی کہ نارتھ ناظم آباد میں موجود ہیں اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس گٹر سے باقاعدہ پانی بہہ رہا ہے. یہ بلدیاتی اداروں کی ناقص کارکردگی کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے. جبکہ یہاں کے ایم پی اے اور ایم ایل اے بار بار اس علاقے کے لوگوں سے وعدہ کر کے گئے مگر انہوں نے یہ مسائل کو حل نہیں کیا. انصاری صاحب یہ تو آپ نے بڑا کم ایک وہ ہوتا نا سمندر کی بجائے آپ نے کوزا دیکھا ہے. تو ابھی تو آپ کو بہت ساری چیزیں جس طرح ہم آگے چلتے جائیں گے علاقے میں آپ دیکھتے جائیں گے یہ تو ہماری بیسک پرابلمز ہیں. یہ گندا نالی ابلنا, یہ کوڑا کرکٹ, یہ سڑکوں کا حال آپ کے سامنے ہے. مطلب لوگ بے بس ہو چکے ہیں, کہاں جائیں, کس کے پاس جائیں. ہماری کمیٹی کا کام یہ ہے کہ ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. ہم بلدیاتی اداروں تک, ہم اپنے ایم پی ایم این اے حضرات کو ریکویسٹ کر چکے ہیں, بارہا التجا کر چکے ہیں. خدا کا واسطہ ہماری زندگی کی بیسک ضروریات جن کے اگینسٹ آپ نے ہم سے ووٹ لیے تھے آپ ہمیں وہ تو پوری کر کے دیں, لیکن کوئی سنوائی نہیں ہے. فرحان عباس صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ مطلب ایم پی اور ایم ایل اے سے بھی شکایت کی مگر ان کی شکایت کوئی سننے والا نہیں. میرے ساتھ اور بھی لوگ موجود ہیں, آئیے ہم ان سے بات کریں. بڑے صاحب آپ اس علاقے میں رہتے ہیں تو یہاں کی کیا مسائل ہیں؟ دیکھیے یہاں کا کوئی ایک مسئلہ نہیں ہے. جہاں پہلے الیکٹرک کا پرابلم تھا وہ ہم لوگوں نے سالو کروایا, اے بی سی کیبلز وغیرہ اس میں ہم نے ڈلائے. اس کے بعد یہاں پانی کا ایک بہت ہی زیادہ سیویئر معاملہ ہے اور اس کو حکام بالا تک ہم گئے, ہم نے بہت کوششیں کی ہیں مگر اب تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے. یہاں کہتے یہ ہیں کہ 4 دن کے بعد آپ کو 3 سے 4 گھنٹے پانی ملے گا. ہم بھی ریزیڈنٹس ہیں بلاک آر کے ڈی اے سے لیز پلاٹس ہیں ہمارے یہاں 400 600 200 گز کے یہاں پہ گھر ہیں مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ پانی ہمیں نہیں ملتا. یہاں کے ایم پی اے اور ایم ایل اے کس کے ہیں؟ دیکھیں پی ٹی آئی کے ہیں اور یہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو کام ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ اس علاقے میں ایک بزرگ تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ جو دعوے کیے گئے تھے کہ تبدیلی کا نعرہ لگانے والی حکومت نے دعویٰ ضرور کیا تھا کہ ہم تبدیلی لے کر آئیں گے اور وہ تبدیلی یہ سامنے ہے. کیو بلاک نارتھ ناظم آباد میں اس وقت ہم موجود ہیں اور یہ بلدیاتی اداروں کے زبردست کارنامے یہ بتاتے چلے کہ یہاں پر کیو بلاک کے اندر تقریباً گزشتہ 3 ماہ سے یہ کچرا کنڈی بنا ہوا ہے. یہاں کوئی صفائی کرنے والا نہیں اور علاقہ مکینوں کو جتنی شدید مشکلات کا سامنا ہے. ہمارے ساتھ اس علاقے کے ایک رہائشی ہیں اور ان کا روز مرہ کا گزر ہے مگر بلدیاتی اداروں کو شاید یہ نظر نہیں آتا کہ یہاں کے رہنے والے کس طریقے سے تعاون کر رہا ہے. بچے یقینی طور پر یہاں تعاون میں بھی مبتلا ہوں گے, جبکہ عید الضحیٰ کے دوران یہاں علائشیں بھی پھینکی گئی ہیں. تو میرے ساتھ ایک رہائشی آئی, ان سے معلوم کرتے ہیں. پہلے بھائی میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پورے نارتھ آباد کے اندر یہ واحد نالا ہے جو آج تک بند نہیں ہوا, ٹھیک ہے نا. اس کو کور نہیں کیا گیا, پورے نالے کور کیے جا چکے ہیں. یہاں پہ آبادی اس قدر بڑھ گئی ہے کہ یہ آبادی کا جو ہے یہاں پہ کوئی سیوریج کا نظام نہیں ہے. یہ برساتی نالا ہے, اس کے اندر سارا کچرا آتا ہے اور یہاں پہ رہنا مشکل ہو گیا ہے. اس قدر بدبو ہے, اس قدر پولوشن ہے اور صفائی یہاں پہ نام کی نہیں ہے. عید کے دوسرے دن یہاں پہ اس قدر پانی تھا کہ آپ کو بتا نہیں سکتے کہ کسی مہمان کو اپنے گھر پہ نہیں بلا سکتے, ایون کہ ہم خود اپنے گھر میں ہمارا آنا مشکل ہو گیا. آپ حکومت سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ بھائی اس کو سب سے پہلے اس کو نالے کی صفائی کرائی جائے, اس کے نالے کو پراپر طریقے سے اس کو ڈھکا جائے اور سیوریج کا نظام یہاں پہ صحیح کیا جائے. جس وقت ہم ایچ بلاک میں موجود ہیں اور ریزیڈنٹ کمیٹی جو بنائی گئی ہے نارتھ ناظم آباد کی, تقریباً اس میں 15,000 افراد ان کے ساتھ شامل ہیں اور مختلف علاقوں میں جہاں بھی کچرے کے ڈھیر ہوں یا پانی سیوریج کی لائنیں ٹوٹی پھوٹی ہوں یہ متعلقہ اداروں کو آگاہ کرتے رہتے ہیں مگر اس کے باوجود بھی ان کی سنائی نہیں دے رہی. اور یہ ریزیڈنٹ
जो कमेटी बनाई गई है, ताहिर साहब ये उनके भी एक मेंबर हैं या अहदेदार हैं, आइए हम उनसे भी जानते हैं। ताहिर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ताहिर साहब ये बताइएगा ये ब्लॉक एच का है और यहाँ पे आप देखे पानी गली में भरा हो, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? सर ये एक बहुत पेचीदा मसला है, क्योंकि ये ब्लॉक एच की तमाम गलियां इस वक्त जो है इस वजह से डिस्टर्ब हैं। ये निज़ाम यहाँ का जो है बिल्कुल नाकिस हुआ है, कोई इसके ऊपर तवज्जो नहीं दे रहा, कोई इदारा इस पे मतलब नहीं हो रही सुनवाई कि पानी की सीवरेज लाइंस हैं वो भी भर रही हैं, जो कचरा है वो भी नहीं उठाया जा रहा। देखें, आप देखें कि कचरों के ढेर भी कितने लगे हुए हैं। पानी जो है जो गटर का है वो भी बाहर दोबारा आउट हो रहा है। ड्रेनेज की लाइन जो है वो भी ब्लॉक्स हुई हुई है, उस पर भी कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है कि ब्लॉक एच को गंदगी के ढेर में तब्दील किया जा रहा है, और ये कौन कर रहा है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि इसके पीछे किन का हाथ है। हाँ, मेरे साथ इस वक्त के इलाके के रिहायशी भी मौजूद हैं, आइए हम उनसे बात करते हैं, वो अपने इलाके में जो भी मुश्किलात है वो उसके बारे में वजाहत करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये बताइए कि ब्लॉक एच जो है वो गंदगी के ढेर में तब्दील होता जा रहा है, तो इसका जिम्मेदार कौन है? सर इस वक्त जो आप सूरत हाल देख लें, ये तकरीबन 12 दिन से ये हाल हुआ है और इस पट्टी पर तकरीबन पूरा साल का यही इशू है। और एच ब्लॉक में पूरे साल पानी के भी मसले हैं, कचरे ना उठाने की भी कंप्लेनिंग है, बहुत ज़्यादा मसले आज 12 दिन बाद अब ये आलाइशों का सिलसिला जो कुर्बानी का, उसमें और मजीद ज़्यादा बदतरीन हो गया है मामला ना। तो आप क्या समझते हो कि बल्दियाती इदारे हों या कोई दूसरे इदारे क्या दिलचस्पी ले रहे हैं नॉर्थ नाज़िमाबाद में सफाई के हवाले से? हमने मुख्तलिफ लोगों से बातचीत करी, यूसीज में भी हमारे इलाके के लोग गए और आज यूसी की तरफ से थोड़ा बहुत काम होता हुआ नज़र आ रहा है। और मज़े की बात यह है कि इस इलाके में यहाँ करीबी रिहान हाशमी साहब भी रहते हैं ब्लॉक एच में, लेकिन उसके बावजूद इस इलाके का बदतरीन हाल हुआ है। सफाई के हवाले से ले लें या सेवरेज के हवाले से ले लें, कोई यहाँ पुरसाने हाल नहीं है, कोई इदारा काम करने के लिए तैयार नहीं है। हमारे साथ ब्लॉक एच के यहाँ रिहायशी मौजूद थे, उनका ये कहना है कि डीसी सेंट्रल के जो चेयरमैन है रिहान हाशमी, वो भी इसी इलाके में रहते हैं और यकीनी तौर पर वो भी यहाँ से गुजरते होंगे, मगर वो अपनी आंखें बंद कर लेते होंगे क्योंकि उन्हें काम कराना पड़ता है। वोट लेने के लिए तो सब इलाके में दाखिल हो जाते हैं और जब काम कराने का वक्त आता है तो सबकी आंखें बंद हो जाती है। नॉर्थ नाज़िमाबाद ब्लॉक एन में मौजूद हूँ और कराची डेंटल कॉलेज भी यहाँ मौजूद है, मगर सामने जो पानी और कचरे के ढेर लगे हुए हैं ये इलाके के लोगों को यहाँ ताफुन दे रहे हैं। और ये जिम्मेदार कौन कि ये बल्दियाती इदारे हैं। बल्दियाती इदारों के अलावा यूसी चेयरमैन हो या इलाके के जिम्मेदारान, ये इनकी जिम्मेदारी बनती है कि यहाँ सफाई सुथराई का ख्याल रखें। यहाँ के इलाके के लोग इस वक्त यहाँ मौजूद हैं और यकीनी तौर पर मार्केटें और मसाइल जो आवाज़ है K21 की वो मुख्तलिफ इदारों तक की ज़रूर पहुँचाएगी। हमारे साथ इलाके के लोग मौजूद हैं, आइए हम इनसे इनकी मुश्किलात जानते हैं कि इनकी क्या परेशानियाँ और ये किस तरीके से अपने बच्चों को या स्कूल जाने वाले जो छोटे बच्चे थे, आजकल तो स्कूल भी बंद है, मगर यकीनी तौर पर अगर स्कूल खुले होते तो ये सीवरेज का पानी उन बच्चों के लिए मुश्किलात पैदा करता। तो आइए हमारे साथ कुछ इलाके के लोग मौजूद हैं, आप उनसे जानते हैं। जनाब ये ब्लॉक एन है और सामने डेंटल कॉलेज भी है और कचरे कुंडी का ढेर लगा हुआ, तो आप क्या कहेंगे? बस ये हम अपनी बदनसीबी कहेंगे, क्योंकि ये कराची के पौश इलाकों में शुमार होता था एक ज़माने में, लेकिन अब तो कचरा कुंडी का मंजर पेश कर रहा है। और यहाँ पे अगर मुतालिका इदारों को देखा जाए तो उनको अगर सालों से ढूंढें तो वो भी नहीं है। और यहाँ पे हालात इतने अबतर हो गए हैं कि अगर आज की तारीख से काम शुरू किया जाएगा तो सालों लगेंगे नॉर्थ नाज़िमाबाद को दोबारा से रिफॉर्म करने में। यहाँ पे पानी का मसला, गटर का मसला, लाइट्स का मसला, इतने मसले मसाइल हैं जिसकी कोई इंतहा नहीं है। और यहाँ की आवाम पढ़ी लिखी आवाम है, इसलिए प्रोटेस्ट पे भी नहीं आते, अपने तौर पे कोशिश करते हैं। अगर गलियों की बात की जाए, ये तो बहुत दूर की बात है कि ये तो हम रोजाना सुबह उठते ही हमें फूलों के बजाय हमें गटर का नज़ारा करना। मगर यहाँ बल्दियाती इदारे भी नहीं है, यूसी चेयरमैन, यहाँ एक कमेटी बनी है और जिसे कहते हैं रेजिडेंट
कमेटी, ये उनके तहत ये काम हो रहा है, तो उनके मुतालिक क्या कहेंगे? देखिए रेजिडेंट कमेटी हमें देखें वो नहज इसी सूरत में आई है कि जब मुतालिका इदारे काम नहीं कर रहे थे तो कमेटी ने एक्शन लिया है और उसमें बहुत सारे अच्छे लोग हैं जिनकी वजह से अब नॉर्थ नाबाद में जो भी रिफॉर्म्स आ रही हैं वो उनकी वजह से आ रही हैं, उनकी काविशें हैं। और गली मोहल्ले के लेवल पे हमने छोटे छोटे जिसे कहते हैं कि कमेटियां बनाई हैं जो कि गैदर होकर मसाइल को सुनते हैं और उसको हल करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं और यकीनी तौर पर ये वो इसी इलाके के लोग हैं, तो इनके मसाइल इनकी ज़बानी सुनते हैं। जी आप बताएं क्या है? भाईजान मेरा यूसी 23 से ताल्लुक है, मोहम्मद सादिक मेरा नाम है। ये यूसी 23 के चेयरमैन ने यहाँ जो हाल हमारा किया है पिछले 3 साढ़े सालों में, ये कचरे का ढेर हमको बना दिया है। लास्ट बारिश के अंदर हमारे घरों में इतना पानी था और ये बेंगलोर के अंदर ये एरिया है, यहाँ से वोट तो लेने आ जाते हैं लेकिन वोट देने के बाद वो यूसी चेयरमैन तो ऐसा गायब है कि जो है ना अलाइशों के अंदर ना किसी के काम में हमारे साथ नहीं है। और जब कंप्लेन भी करने जाओ तो यूसी ऑफिस के अंदर कोई मिलता ही नहीं है हमें, और बर्थ सर्टिफिकेट से लेके डेथ सर्टिफिकेट तक जो है वो पैके बना रहे हैं और कोई काम नहीं कर रहे। उनकी शिकायत है कि यूसी जो चेयरमैन है ये उनका इलाका है और हम डीसी ऑफिस जाते हैं मुख्तलिफ कामों के लिए तो हमारी सुनवाई नहीं देते। हमारे साथ एक और साहब भी मौजूद है और यकीनी तौर पर ये इसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं। बल्दियाती इदारे और कचरा कुंडी के मंजर पेश करने वाली ये ब्लॉक एन है और यकीन कराची मेडिकल डेंटल कॉलेज भी मौजूद है। तो आइए हमारे साथ एक साहब हो रहे हैं, उनसे भी मालूमात करें। ये बल्दियाती इदारों की नाकिस कारकर्दगी है, कच्चा ढेर लगा हुआ है और अभी 2 दिन पहले ईद गुजरी है, यकीनी तौर पर आलाइशें भी पड़ी होंगी, तो आप क्या कहेंगे? मैं सबसे पहले तो ये बात क्या करना चाहता हूँ कि मीडिया तक ये बात पहुँचाने में बहुत शुक्रगुजार हूँ, खासतौर पर K21 का। दूसरी बात ये जो बल्दियाती काम आप जो बोलते हैं सही है, तो बल्दियाती नुमाइंदे जो बोलते हैं हम लोगों को, वो बोलते हैं हमारे पास इख्तियारात इस तरीके से नहीं है कि सिंध गवर्नमेंट इनको फंड नहीं देती, ये अपने मदद आप कर रहे हैं। या तो मीडिया के थ्रू ये सारी चीजें ये डिस्कस करें सही है और ये उजागर करें और लोगों तक भी, जैसे लोगों का दिमाग खराब हुआ है, यहाँ पे वोटिंग किसी और को दी गई है सही है, पीटीआई का एक नुमाइंदा भी यहाँ पे खड़ा नहीं होता, ना एमएनए ना एमएनए और एमपीए सही है, और दोनों की रिहाइश यहाँ है ही नहीं नॉर्थ नादाबाद में। हमारे साथ जो रिहायशी मौजूद थे इन्होंने बड़ी शिकायत की कि कोई भी शख्स काम नहीं कर रहा है और मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं। इसका हल क्या है? बल्दियाती इदारे हो या यूसी चेयरमैन या चेयरमैन, इन सब का फर्ज बनता है कि इस इलाके के मसाइल को हल करें। प्रोग्राम मार्केटिंग और मसाइल से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी आपसे इजाज़त चाहता है। आइंदा दूसरे इलाके में किसी नए मेहमान के साथ एक बार फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।